अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है आप लोगों का। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। आज जो मैं कहानी आपके लिए लेके आई हूँ वो दो पैगंबरों के मुतालिक है। एक तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और उनके वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम भी पैगंबर थे और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी पैगंबर थे। हज़रत यूसुफ़ को खुदा ने दो चीज़ों से नवाजा था। एक तो बेपनाह हुस्न उन पे ख़त्म था और आज भी हुस्न यूसुफ़ की मिसाल दी जाती है, और दूसरे उनको ख्वाबों की ताबीर का इल्म बख्शा था। तो जब हज़रत यूसुफ़ छोटे थे तो उनके और भी भाई थे जो कि पहली उनकी हज़रत उनके वालिद की पहली बीवी से थे, और ये छोटी बीवी से ये दो भाई थे, हज़रत यूसुफ़ और बिन्यामीन। और वो जो बड़े भाई थे पहली बीवी से, वो क्योंकि आप हज़रत याकूब बहुत मोहब्बत करते थे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से, तो वो इन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत जलते थे। वो कहते थे कि उनको भी शिकायत करते थे अपने वालिद को कि आप यूसुफ़ को ज़्यादा प्यार करते हैं। वो कहते थे भाई वो प्यार लेता है, उसकी आदत अतवार सब इतनी अच्छी हैं, वो ख़ुद प्यार लेता है। बहरहाल एक दिन हज़रत यूसुफ़ सुबह सो के उठे तो उन्होंने फरमाया अपने वालिद से कि कल मैंने ख्वाब देखा है कि 11 सितारे और एक चाँद हैं जो मुझे सजदा कर रहे हैं। और हज़रत याकूब चूँकि पैगंबर थे फ़ौरन समझ गए। थोड़ी देर खामोश रहा और फिर बोले, बेटा ये ख्वाब अपने भाइयों को मत बताना क्योंकि वो तुमसे जलने लगेंगे और ये भी हो सकता है कि तुम्हें नुकसान पहुंचाने का कोई प्रोग्राम भी बनाए। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है। और इत्तफाक देखें कि ऐसा ही हुआ। उनके भाइयों ने जलन हसद में एक प्रोग्राम बनाया कि हम शिकार पे जाते हैं और यूसुफ़ को वहाँ मार देंगे और बाप से वालिद साहब से कह देंगे कि उन्हें भेड़िया खा गया। एक उनमें से खुदा तरस था, रहम दिल था, वो कहने लगा नहीं मारने की क्या ज़रूरत है, हम किसी कुएं में डाल देंगे, कोई काफ़िला आएगा वो ले जाएगा, किसी दूसरे मुल्क पहुंच जाएंगे तो अब्बा को कहाँ मिलेंगे, फिर तो हमारी जान भी छूट जाएगी और हम गुनाह से भी बच जाएंगे। चुनाचे उन्होंने यही किया। बड़ी मुश्किल से हज़रत याकूब ने इजाज़त दी। वो पहले ही परेशान थे कि ये कुछ करे ना मेरे बेटे के साथ। वो ले गए और वो वापसी उन्हें कुएं में फेंक दिया और वापसी पे किसी जानवर के खून से कुर्ता रंग के ले आया और कहा यह हज़रत यूसुफ़ का कुर्ता है। वो उसे तो भेड़िए ने खा लिया। हज़रत याकूब चूँकि पैगंबर थे, जानते थे पैगंबरी इल्म से कि वो ज़िंदा हैं, लेकिन उनकी जुदाई में इतना रोए कि उनकी आँखों की बिनाई चली गई। दूसरी तरफ क्या हुआ कि वो उस रास्ते से एक काफ़िला गुजर रहा था, वो थके हुए थे, उन्होंने कुएं में डोल डाला पानी के लिए, तो हज़रत यूसुफ़ उस डोल को पकड़ के ऊपर आ गए। अब जिसने डोल डाला था वो मर्चेंट जो था, वो देख के हज़रत यूसुफ़ के हुस्न को देखकर हैरान रह गया और वो और ख़ुश भी बहुत हुआ। कहने लगा ये तो बड़ा हसीन बच्चा है, मैं इसको ले जाता हूँ और ले जाके मिस्र में बेच दूँगा, पैसे भी मिल जाएंगे और इतना अच्छा बच्चा है, अगर ना भी बेचें तो अपने पास भी रख सकते हैं हम। वो बहरहाल वो काफ़िले वाले उनको हज़रत यूसुफ़ को वहाँ से निकाल के ले गए और वहाँ जाके उन्होंने मिस्र में उन्हें बेच दिया। बेटे पुराने ज़माने में ना इंसानों को ग़ुलाम बनाया जाता था, औरतों को कनीज़ें, मर्दों को ग़ुलाम, और जो कमज़ोर और गरीब लोग थे उनको आम ख़रीदो फ़रोख्त का रिवाज था। अपनी ज़रूरतों के तहत कुछ को बड़े बेच देते थे, उनके कुछ ख़ुद बिक जाते थे अपनी मुसीबतों को कम करने के लिए। तो इसी तरह उन्होंने हज़रत यूसुफ़ को बेचा। हज़रत यूसुफ़ को जिस शख्स ने ख़रीदा वो अज़ीज़ मिस्र कहते हैं उसे, उसकी बीवी का नाम ज़ुलैखा था। अब उसने कहा कि ज़ुलैखा ये मैं बच्चा लाया हूँ, ये बहुत ही प्यारा बच्चा, हम इसको बेटा बना लेंगे और ये वैसे भी ये हमारे सारे काम भी कर दिया करेगा, हमारी कोई औलाद नहीं है। तो बहरहाल हज़रत यूसुफ़ वहाँ पलने लगे। जो आप बड़े होते गए तो वो आप और भी हसीन और ख़ूबसूरत हो गए। एक दिन ज़ुलैखा ने आपको घेर लिया, दरवाज़े बंद कर दिए और आपको आपके ऊपर हाथ डालने की कोशिश की, तो आप दरवाज़े की तरफ भागे। जब आप दरवाज़े की तरफ भागे तो जितने दरवाज़े बंद थे वो तो सारे खुलते गए। आखिरी दरवाज़ा जब खुला तो सामने अज़ीज़ मिस्र खड़ा था। तो वो ज़ुलैखा भी पीछे पहुंची तो उसने फ़ौरन हज़रत यूसुफ़ पे इल्ज़ाम लगा दिया कि ये मेरे पीछे आया था, मैंने इसको कुछ नहीं कहा। लेकिन चूँकि उसने हज़रत यूसुफ़ को रोकने के लिए पीछे से आपका कुर्ता पकड़ा था तो वो कुर्ता फट गया था। तो उसी का एक रिश्तेदार वहाँ खड़ा था, उसने कहा अगर तो ये कुर्ता पीछे से फटा है तो कसूर ज़ुलैखा का है, लेकिन अगर आगे से फटा है तो यूसुफ़ का है। कुर्ता चूँकि पीछे से फटा था, फिर भी उन्होंने सब ने मिल के ये फ़ैसला किया कि इसको कैद खाने में डाल दिया जाए ताकि आइंदा कोई इस तरह की हरकत ना करे।
چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قید کر دیا گیا۔ اتفاق سے آپ کو جب قید کیا گیا تو اسی دن 2 اور آپ کی عمر کے نوجوان وہاں پہ قید خانے میں ڈالے گئے تھے۔ وہ آپ سے بہت متاثر تھے، وہ آپ لوگ تینوں بڑے اچھی طرح رہ رہے تھے۔ ایک دن صبح ان میں سے ایک لڑکے نے کہا کہ میں نے رات بہت عجیب خواب دیکھا، یوسف تم مجھے اس کی تعبیر بتاؤ گے؟ انہوں نے کہا بولو۔ کہتا ہے رات میں نے دیکھا کہ میں اپنے مالک کے لیے انگور نچوڑ رہا ہوں۔ تو حضرت یوسف نے کہا کہ تم اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تم رہا ہو جاؤ گے اور تم اپنی مالک کو شراب پلایا کرو گے۔ اور دوسرا بولا کہ میں نے بھی بہت عجیب خواب دیکھا ہے، اس کی تعبیر بھی پھر بتا دو۔ ان کا پوچھو۔ اس نے کہا میں نے یہ خواب دیکھا ہے کہ میں سر پہ روٹیاں لیے جا رہا ہوں، پرندے چونچے مار مار کے ان روٹیوں کو کھا رہے ہیں۔ حضرت یوسف نے کہا کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ تمہیں پھانسی ہو جائے گی اور پرندے تمہارا جو ہے نا بھیجا کھا جائیں گے چونچے مار مار کے۔ اور وہ دونوں باتیں صحیح ہوئیں، لیکن جس کو انہوں نے کہا تھا کہ تم رہائی پا جاؤ گے، اس کو حضرت یوسف نے ساتھ کہا تھا کہ جب تم رہائی پا جاؤ تو اپنے مالک سے میرا ذکر ضرور کرنا۔ اس کا مالک اتفاق سے مصر کا بادشاہ تھا۔ وہ جب رہائی پا گیا وہاں گیا تو وہ اپنی خوشی میں، اپنے شغل میں، وہاں رہائی کے اس میں سب کچھ بھول گیا، حضرت یوسف کا ذکر ہی کرنا بھول گیا۔ اور وہ دونوں تو رہائی پا گئے، حضرت یوسف اکیلے رہ گئے۔ اتفاق سے ایک دن بادشاہ نے خواب دیکھا۔ اس نے کیا دیکھا کہ 7 موٹی گائے ہیں، 7 بالکل دبلی گائے ہیں، 7 گندم کے ہرے بھرے خوشے ہیں اور 7 بالکل ختم جو مر جاتے ہیں اس طرح کے خوشے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کی تعبیر مجھے بتاؤ۔ پورے ملک میں ڈھنڈورا پٹایا گیا کہ آؤ کوئی تعبیر بتانے والا کسی، تو اس کو یاد آ گیا، وہ جو لڑکا ان کا خاص خادم تھا وہ کہنے لگا میں اس کی تعبیر آپ کو لا کے دے سکتا ہوں، لیکن مجھے قید خانے میں جانے کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے کہا جاؤ۔ وہ گیا، اس نے حضرت یوسف کو بتایا کہ اس طرح بادشاہ نے خواب دیکھا ہے۔ وہ آپ نے فرمایا کہ اس کا خواب کی تعبیر یہ ہے کہ جو 7 موٹی گائے ہیں وہ 7 سوکھی ہوئی گائےوں کو کھا رہی ہیں۔ 7 سال یہاں پہ بہت برا قحط پڑے گا، اور اس لیے بہتر یہ ہے کہ 7 سال جو اناج پیدا ہو اس کو صرف اتنا ہی خرچ کیا جائے جتنا ضرورت ہے، باقی سنبھال کے اس کو پریزرو کیا جائے، کیونکہ اس کے بعد 7 سالوں میں بہت برا قحط پڑے گا، اور اس کے بعد پھر اتنی بارشیں ہوں گی کہ لوگ گندم کے خوشوں میں سے بھی رس نچوڑا کریں گے۔ تو وہ بادشاہ بہت حیران ہوا یہ بات سن کے، اور اس نے کہا کہ بلا لاؤ اسے۔ انہوں نے حضرت یوسف کو رہا کر دیا بادشاہ نے، اور اپنے پاس بلا لیا، اور بعد میں وہ ان کی جو دانائی کی باتیں سن کے بھی بہت حیران ہوتا تھا۔ پھر بادشاہ نے انہیں اپنا خاص مصاحب بنا لیا۔ اس کے بعد حضرت یوسف نے کہا تم اس طرح کرو بادشاہ کہ مجھے نہ خوراک کا شعبہ دے دو، کیونکہ میں گندم اور فصلوں کی دیکھ ریکھ، ان کو پریزرو کرنا اور ان کا ناپ تول ہر چیز جانتا ہوں۔ بادشاہ نے اسے وزیر خوراک بنا دیا۔ تو اتفاق ایسے ہوا کہ وہ قحط صرف مصر میں ہی نہیں پڑا، بلکہ مصر کے چاروں طرف جو ارد گرد کے علاقے تھے سب جگہ قحط پڑ گیا، اور لوگ ان سے اناج خریدنے کے لیے مصر آنے لگے، اور اب حضرت یوسف اس کے انچارج تھے، وہی دیتے تھے۔ اس میں ان کے بھائی بھی آئے اناج لینے کے لیے۔ حضرت یوسف نے ان کو فوراً پہچان لیا، لیکن وہ پہچان نہ سکے، اس لیے کہ وہ بہت چھوٹا پھینک کے گئے تھے ان کو، اور وہ تو اپنی طرف سے مار ہی گئے تھے۔ حضرت یوسف نے انہیں پہچان لیا اور انہیں اناج دیا، ان کے پیسے بھی واپس کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ آئندہ اناج تب ملے گا جب تم آؤ گے، اپنے سب سے چھوٹے بھائی کو اور اپنے والد کو لے کے آنا۔ وہ کہنے لگے کہ ہمارے ایک چھوٹا بھائی تھا یوسف، اس کو بھیڑیا کھا گیا تو ہمارے والد کی اس کی فراق میں رو رو کے آنکھیں چلی گئی ہیں۔ حضرت یوسف نے اپنا پرانا کرتا دیا، کہا یہ لے جاؤ، ان کی آنکھوں سے لگانا، ان کی بینائی آ جائے گی۔ چنانچہ وہ چلے گئے، اور اپنے پیسے واپس دیکھ کے جب انہوں نے اپنے وہ گرہیں کھولی بوریوں کی، اس میں اناج تھا، اپنے پیسے دیکھے تو بہت خوشی ہوئی۔ انہوں نے والد سے کہا کہ ہم اب دوبارہ بھی اناج لینے جائیں گے، اور انہوں نے آپ کو بھی بلایا۔ چنانچہ جب وہ دوبارہ آئے تو وہ حضرت یوسف اور بنیامین کو لے کے آئے، حضرت یعقوب اور بنیامین کو لے کے آئے۔ حضرت یوسف نے اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کو اور اپنے چھوٹے بھائی کو اور اپنی والدہ کو اپنے ساتھ بٹھا لیا، اور یہ جو بڑے بھائی تھے یہ بھی ساری اپنی فیملی لے آئے تھے، کیونکہ وہاں بہت سخت قحط تھا۔ اپنے ساتھ بٹھا لیا اور ان کو آہستہ سے کہا کہ میں یوسف ہوں، اور اگر چھوٹے بھائی سے کہا میں یوسف ہوں، اور جو کچھ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا تم ان کو معاف کر دینا، میں نے بھی ان کو معاف کر دیا۔ حضرت یعقوب تو سمجھ ہی گئے تھے، وہ چونکہ نبی تھے ان کو پتہ تھا کہ یہ حضرت یوسف ہیں۔
وہ بہرحال انہوں نے ان کو اپنے پاس رکھ لیا، اور ان کا خواب ایسے سچا ہوا کہ جب یہ سب لوگ آئے تو یہ سب ان کے آگے جھکے، تو پھر وہ حضرت یعقوب کو ان کا خواب یاد آیا حضرت یوسف کا کہ ایک چاند اور ستارے میرے آگے جھک رہے ہیں۔ بہرحال انہوں نے ان کو پوری فیملی کو اپنے پاس رکھ لیا۔ یہاں تک تو ہمیں کلام پاک میں قصہ ملتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں تاریخ کیا بتاتی ہے؟ اس کے بعد ہمیں تاریخ یہ بتاتی ہے کہ حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں کو اور حضرت یعقوب کو دریائے اردن کے کنارے زمین دی، اور انہوں نے کہا کہ یہاں بستی بساؤ۔ پہلے زمانے میں جہاں بھی بستی بستی تھی پانی ڈھونڈتے تھے، پانی کے کنارے۔ آج کا جو اردن ہے یہ حضرت یعقوب اور ان کے بیٹوں نے بسایا تھا۔ اور بچوں، آپ کو کبھی اگر اتفاق ہو کوئی بھی اردن جائے تو جا کے وہاں ڈھونڈے، حضرت یعقوب کی آج بھی مزار وہاں ہے، اور ان کے نالائق بیٹوں کی قبریں بھی حضرت یعقوب کے پاؤں کی طرف وہی ہیں، اور ان کا مزار بھی ہے۔ لوگ جو جاتے ہیں وہاں زیارت پہ بھی جاتے ہیں۔ تو یہ کہانی تو ہو گئی ختم۔ مجھے امید ہے آپ کو یاد رہے گی، اور آپ جب بھی قرآن شریف پڑھیں گے ترجمے کے ساتھ پڑھیے گا، اور آپ کو یہ وہاں تفصیل سے مل جائے گی۔ شکریہ۔